حلیمہ کہتی ہے میں نے ایسا حسین نہیں دیکھا عبد المطلب کہتا ہے میں نے ایسا حسین نہیں دیکھا اور حضرت حسان فرماتے ہیں ارے تمہاری نگاہیں کہاں سے دیکھیں گی وأجمل منك لم تلد النساء کسی ماں نے ایسا بچہ جنما ہی نہیں تو تمہاری آنکھیں کہاں سے دیکھیں گی جبریل کہتا ہے قلبت مشارق الارض ومغاربها لم ار احد الناس اجمل اكمل اشرف افضل من محمد صلى الله عليه وسلم کہتا ہے افاقها گردیدم مہر بتا ورزیدم بسیار خوبا دیدم الا تو چیز دیگری کہتا ہے مشرق گھما ہوں مغرب گھما ہوں آدم سے عیسیٰ تک اور پھر محمد عربی تک ہر پیغمبر کے پاس آتا رہا میں نے ہفت اقلیم دیکھا میں نے 14 طبق دیکھے میں نے آسمان دیکھا میں نے زمین دیکھی کئی حسین شکلیں دیکھی لیکن محمد عربی سے بڑھ کے کوئی حسین نہیں دیکھا